السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن میں آپ تمام حضرات کا خیر مقدم ہے۔ پچھلے ویڈیو میں ہمارا سورہ عبس مکمل ہو گیا تھا، آج میں پڑھاؤں گا سورۃ النازعات۔ ہمارے چینل پر اگر آپ نئے نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اینڈ بیل کے آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ سبق کی جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو مل جائے اور کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے، چھوٹنے نہ پائے۔ تو چلیے زیادہ باتیں نہ کرتے ہوئے سبق شروع کرتے ہیں۔ سورۃ النازعات، اس میں 46 آیات ہیں اور اس میں 2 رکوع ہے۔ یہ سورہ مکی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنازعات غرقا غرقا، والنازعات غرقا۔ والنازعاتی، نون کے اوپر تشدید ہے اس لیے نون میں غنہ ہوگا۔ نون کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ عین کے اوپر بھی وہی ہے، سیم قاعدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ غرقا، را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے را کو پر کر کے پڑھیں گے۔ وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطَا، وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطَا، وَالنَّاشِطَاتِ۔ یہاں بھی نون کے اوپر تشدید ہے اس لیے نون میں غنہ ہوگا۔ کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام ہے الف مدہ کے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ تا کے اوپر بھی وہی ہے، کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ وَالسَّابِحَاتِ وَالسَّابِحَاتِ سَبَحَا سَبَحَا، وَالسَّابِحَاتِ سَبَحَا، وَالسَّابِحَاتِ۔ سین کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام ہے الف مدہ کے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ہا کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام الف مدہ کے، اس لیے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ سبحا، با میں قلقلہ ہوگا اس لیے کہ با حروف قلقلہ میں سے ہے۔ فَالسَّابِقَاتِ فَالسَّابِقَاتِ سَبَقَا سَبَقَا، فَالسَّابِقَاتِ سَبَقَا، فَالسَّابِقَاتِ۔ سین کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام الف مدہ کے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قاف کے اوپر بھی وہی ہے، سیم قاعدہ ہوگا۔ سَبَقَا، با میں قلقلہ ہوگا اس لیے کہ با حروف قلقلہ میں سے ہے۔ فَالْمُدَبِّرَاتِ فَالْمُدَبِّرَاتِ أمرا أمرا، فالمدبرات أمرا فالمدبرات۔ را کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر قائم مقام الف مدہ کے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ امرا، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا اس لیے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ را آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اظہار شفوی ہوگا۔ یہاں پر میم ہے، یہ چھوٹا میم جہاں بھی آ جائے یہ وقف لازم کی وقف لازم ہے، یہاں پر ٹھہرنا ضروری ہے۔ یوم ترجف یوم ترجف راجف راجف، یوم ترجف راجف، یوم یوم واولین ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے۔ تر میں را کو پر کر کے پڑھیں گے کیونکہ را ساکن سے پہلے زبر ہے۔ راجفہ، یہاں الف سے پہلے زبر ہے اس لیے یہاں پر الف مدہ ہوگا۔ تتبعہر
بعهر رادفة رادفة تتبعها الرادفة تتبعها ہا کو کہاں لگائیں گے را میں لگائیں گے ہا کے بعد الف ہے لام ہے را ہے یہ تینوں حرف ہے لیکن تینوں میں سے کوئی بھی پڑھا نہیں جائے گا یہاں پڑھا جائے گا کس کو ہا کو کس میں لگائیں گے را میں را کے آگے کیا ہے الف ہے اس لیے یہاں پر الف مدہ ہوگا الف سے پہلے زبر ہے قلوب قلوب يومئذ يومئذ واجفة واجفة قلوب يومئذ واجفة قلو وامدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے قلوب یہاں پر ادغام ناقص ہوگا اس لیے کہ با کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے دو پیش کی تنوین کے بعد یا واو میم نون ان چار حرفوں میں سے یا آ رہا ہے اس لیے یہاں پر ادغام ناقص ہوگا یوم واولین ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے یوم اذن واجفہ یہاں بھی ادغام ناقص ہوگا اس لیے کہ ذال کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے دو زیر کی تنوین کے بعد یا واو میم نون ان چار حرفوں میں سے واو آ رہا ہے اس لیے یہاں پر ادغام ناقص ہوگا واجفہ یہاں الف سے پہلے زبر ہے اس لیے الف مدہ ہوگا قلوب یومئذ واجفہ صدق اللہ العظیم